لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله اس ضمن میں شاید پہلے بھی میں آپ کو یہ روایت بتا چکا ہوں، یہ بھی درجہ صحیح کی روایت ہے، اس کو ابن ماجہ نے روایت کیا ہے، حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالی عنہ اس کے راوی ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، ساقط الحمل بچہ اپنی ماں کو انگلی سے پکڑ کر جنت میں لے جائے گا بشرطے کہ اس نے ثواب کی نیت سے صبر کیا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، یعنی کہ وہ عورت جس کا حمل گر گیا ہو اور جب گرا ہو تو اس وقت پیٹ میں روح پھونکی جا چکی ہو، تو وہ بچہ جو زی روح بچہ جو پیدا ہونے سے پہلے ڈیورنگ پریگننسی جو کہتے ہیں نا پریگننسی ٹرمنیٹ ہو گئی یا بچہ پیٹ میں مر گیا، تو اس بچے کا جو زی روح ہونے کے بعد روح ملنے کے بعد جو سقط حمل ہوا حمل کا گر جانا ہوا، تو ایسی عورت اگر اللہ کے لیے صبر کرے تو اس کے لیے یہ اجر و ثواب ہے کہ وہ بچہ اسے اپنی ماں کو انگلی سے پکڑ کر جنت میں لے جائے گا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، ان السقط لا یجر امه بسرره الى الجنہ اذا تسبته، اگر وہ اس پر صبر کرے ثواب کی نیت سے۔